وأحسن منك لم قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد معدد عدد کل ذرت امیت آلف آلف مرد سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامنے کرام سورہ الصف آیت نمبر دس سے بارہ حصہ اول آج کا موضوع کیا ہم اللہ تعالیٰ سے تجارت کر کے جنت کا سودا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا هو ارسل رسوله الحق على كله ولو كره وہی ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اسے سب ادیان پر غالب و سر بلند کر دے خواہ مشرق کتنا ہی ناپسند کریں سمن کرام سور آیت نمبر دس یا ایزین آمنو اے ایمان والو ادلکم کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ایسی تجارت علا تجارت ایسی تجارت یا حل ادلکم کیا میں تمہیں ایسی تجارت بتاؤں تنجیکم من عذاب عذابن علیم جو تمہیں درناک عذاب سے نجات دے دے تو منو نب اللہ وہ کیا تجارت ہے تم ایمان لے آؤ اللہ پہ اور اس کے رسول پہ و توجاہد و نفی صبی اللہ بم و و انف سکم اور جہاد کرو اپنے مال اور جان سے اللہ کی راہ میں بے اموالکم و انف سکم ظالکم خیر الکم یہ بہتر ہے تمہارے لیے ان کن تم تعلمون اگر تم جانو یغفل لکم جنوبہ اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْحَارُ اور تمہیں داخل کرے گا ایسی جنتوں میں جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی وَمَسَاقِنَا مساقنہ اور پاکیزہ مکان ہمیشہ رہنے کے لیے وَمَسَاقِنَا مساقینہ پاکیزہ مکان فی جنات عدن وہ دائمی جنت میں ہمیشہ رہنے والے باغات میں ظالق الفوز العظیم یہ بہت بڑی کامیابی ہے وہ تُحِبُّونَهَا اور دوسری بات جسے تم پسند کرتے ہو نصر من اللّہ و قریب کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے امداد اور فتح جلد وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ اور بشارت دے دیجیے مومنوں کو سامنے اکرام سورہ صف کے اب آخری مضامین ہیں اور سورہ صف کا بنیادی مضمون آپ کو میں نے بتایا تھا کہ اخلاص ہے کہ دین میں اخلاص پیدا کرنا چاہیے اور جو بات انسان کہتا ہے اس پر عمل بھی کرنا چاہیے خاص کر نیک بات یعنی جیسے کہ ہم نے کلمہ طیبہ پڑھا ہوا ہے ہم کہتے ہیں کہ لا الہ اللہ محمد الرسول اللہ زبان سے تو کہتے ہیں نا لیکن یہ ہے کہ ہاں عملی طور پہ ہم نے اس سے انکار کیا ہوا ہے تو <تصفح> یہ بات ہے ساون اکرام یعنی آج کا جو مضمون ہے <تصفح> اور جو گزشتہ مضمون تھا آپ نے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے دے کے بجوایا ہے تاکہ دیگر ادیان باطل پر اس کو غالب کر دے اگرچہ مشرقوں کو یہ بات ناگوار ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اس کا میں نے آپ کو ترجمہ بتایا تھا اور آج جو ہے بہت بنیادی مضمون ہے اور دیکھیں تجارت نفع والی تجارت کے تو ہم طلبگار ہوتے ہیں ہمیشہ کون نہیں چاہتا یعنی ایک مکان جو ہے مثال کے طور پہ ایک مکان جو ہے وہ یہاں بک رہا ہے پوش علاقے میں دس لاکھ کا میرے پاس دس لاکھ روپے ہیں مثال کے طور پہ ایک آدمی کے پاس دس لاکھ ہیں اس کو مکان کی بھی ضرورت ہے ایک مکان وہ دیکھتا ہے لیکن اس کی قیمت پچاس لاکھ ہے تو اب یہ پچاس لاکھ کا مکان ہے اس کی ویلیو جو ہے پچاس لاکھ ہے لیکن وہ مکان کا مالک کہتا ہے چلو تمہارے پاس دس لاکھ ہیں تم مجھے ایک لاکھ روپے دے دو اور مکان لے لو پچاس اور ایک لاکھ میں تو کوئی نسبت نہیں ہے لیکن وہ ایسا اگر کرتا ہے تو یہ بڑا خوش ہو جائے گا کہ چلو یار یہ تو بڑی اچھی بات ہے پچاس لاکھ کا مکان مجھے ایک لاکھ میں ملنا ہے آپ کے کان کڑے ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں میں مزاق نہیں کر رہا آپ سے یعنی یہ مزاق کی باتیں نہیں ہیں اللہ تعالی ہمیں ایک تجارت پیش کر رہے ہیں ایک سودا ایک تجارت اس کی آفر ہو رہی ہے اب اس میں کیا ہے اس میں صرف محنت ہے اگر میں انشاءاللہ اس کی تفصیل بھی کروں گا یعنی تھوڑی سی محنت ہے اس کے عوض ہمارے گناہ اللہ تعالیٰ ہم سے وعدہ فرما رہے ہیں کہ تمہارے گناہ میں معاف کر دوں گا اور تمہیں جنت میں داخل کر دوں گا اور وہاں ایک بہت عالی شان مکان تمہیں دوں گا باغات کے درمیان اور وہاں تم ہمیشہ رہو گے نہیں ہمارے کان نہیں کھڑے ہو رہے ہمارے خیال سے جو کچھ قرآن بیان کر رہا ہے یعنی آپ ناراض نہ ہو یہی گا لیکن میں اور آپ جس معاشرے میں رہ رہے ہیں یہ لوگ قرآن کو ان کا قرآن پہ یقین نہیں ہے قرآن پر یقین ہی نہیں ہے دیکھیں ہمارا یقین نہ آخرت پہ ہے نہ جنت پہ ہے نہ دوزخ پہ ہے نہ دوبارہ جی اٹھنے پہ ہے نہ اسلام پہ ہے نہ قرآن پہ ہے نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر ہمارے یقین ہے جبھی تو ہماری جو زندگی کی کاوشیں ہیں اس میں اس کے لیے کوئی کاوش نہیں ہے ہم یہ سمجھتے ہیں عام طور پہ کہ کلم کلمہ طیبہ پڑھ کے ہم جنت کے ٹھیکیدار بن گئے اور بس جنت ہماری ہے گناہ کرو جتنے مرضی گناہ کرو اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے بہت وسیع ہے تمہارے گناہ جو ہے معاف ہو جائیں گے اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی ہے وہ امت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک اپنے امتیوں کو لے نہ جائیں بس ہمارے لیے کافی ہے بات تو بالکل صحیح ہے اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان بھی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم شافع محشر بھی ہیں یہ دونوں باتیں صحیح ہیں لیکن وہ ہیں مسلمانوں کے لیے اتنا بات آپ ضرور نوٹ کر لیں کہ وہ جنہوں نے دل سے کلمہ پڑھا ہے ان کے لیے یہ شفاعت بھی ہے اور اللہ کی بخشش بھی ہے لیکن جنہوں نے جو کلمے کے مطلب ہی کو نہیں جانتے کلمہ طیبہ کے مطلب کو ہی آپ نہیں جانتے جانتے ہیں لیکن اس وہ چیز آپ کو قبول نہیں ہے وہ مقصد جو زندگی کا کلم طیبہ ہمیں بتاتا ہے وہ ہمیں قبولی نہیں ہم کہتے ہیں نہیں نو نقد تیرہ ادار یہاں جو ہے نقد مل جائے اور وہاں کے ساتھ وہاں دیکھی جائے گی عام طور پہ ہماری ذہنیت یہ ہے یہ ایک بہت شرمناک سوچ ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے ایک تو ہم مطمئن ہیں اپنے اسلام پہ اور ہمارا یہ ایک غلط فہمی ہے کہ ہم مسلمان ہیں دیکھیں زبان سے کہنے کلمہ پڑھنے والا شریعت کی نظر میں بالکل مسلمان ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے لیکن ایمان اور اسلام دو مختلف چیزیں ہیں اسلام تو اعلانیہ آپ نے کلمہ طیبہ پڑھ لیا آپ اسلام میں داخل ہو گئے اب آپ پر کوئی مسلم اسلام سے خارج نہیں کر سکتا اور کوئی آپ پر کفر شرک نفاق یا کوئی فتوہ آپ کے وقت نہیں لگ سکتا شریعت کی طور پر اسلام ظاہر ہے اعلان ہے لیکن ایمان جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ دل سے ہے یا منت بلّہ کما ہوا و بسما و صفات و قبل اقرار باللسان بال و تصدیق بالقلب اور ایمان کیا ہے تو پہلا حصہ ایمان مجمل اور ایمان مفصل ایمان مجمل کیا ہے آمن تو بلّہ و ملائقتی و کتب ہی و رسول ہی ولیوم الآخر ولاقدر خیر ہی و شرحی من اللّہ تعالی والبعث بعد الموت آپ ایمان لے آئے کتاب پر رسول پر یوم آخرت پر تقدیر پر تو اس طریقے سے آپ مسلمان بن گئے لیکن بات یہ ہے کہ ایسی بات نہیں ہے دیکھیں حقیقت میں جو کلمہ طیبہ ہم پڑھتے ہیں نہ اس کے نہ نہ تو اس کا معنی جانتے ہیں نمبر ایک نہ اس کی دعوت کو ہم سمجھتے ہیں کہ کلمہ طیبہ کی دعوت میں دعوت اصل میں ہے کیا اور نہ ہم اس راستے پر چلنے کے لیے تیار ہیں جو کہ ہمارے کلمے کا تقاضا ہے کلمے کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اللہ کو اپنی منزل بنا لیں آپ اللہ کو اپنا مقصود واحد بنا لیں آپ اللہ تعالیٰ کو اپنا محبوب واحد بنا لیں یہ کلمے کا تقاضا ہے لا الا اللہ لا محبوب الا اللہ لا الا اللہ لیکن ہم یہ تینوں کام یہ تینوں کلمے ہم پڑھتے ہیں لیکن اللہ کی بجائے ہم نے دنیا کو رکھ دیا ہے کہ دنیا کے علاوہ ہمارا کوئی نہ مقصود ہے نہ محبوب ہے نہ ہمیں مطلوب ہے یہ میں آپ سے مذاق نہیں کر رہا یہ یعنی سیریس باتیں ہیں اس پر آپ نے غور کرنا ہوگا اور نہ کریں تو وہ بھی آپ کی مرضی ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے ہمارا <coughs> کام تو پہنچا دینا ہے نا تو بہرحال یہ جو آیت ہم پڑھ رہے ہیں آیت نمبر دس کہ اللہ تعالیٰ اس میں یعنی یہ تین چار آیتیں میں نے پڑھی ہیں اللہ تعالیٰ اس میں ایک بہت آسان طریقہ بتا رہا ہے جنت کے حصول کا جنت جنتی ہونے کی اگر ڈگری آپ کو ملنی ہے تو آپ اللہ تعالیٰ سے یہ تجارت جو مذکورہ ہے اس کا یعنی یہ تجارت کر لیں ایک تجارت ہے تجارت کی صورت میں اور یہاں یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ صرف یہاں یعنی صرف یہاں یہ طریقہ نہیں بتایا جا رہا دوسری آیت بھی میں آپ سے عرض کرتا رہتا ہوں بیعت کی جو ہے کہ ان اللہ اشترا من المؤمنین انفصم و امبا لحم بنََََََََََ الحم اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کی مال و جان کا سودا کر لیا ہے بيٰ اشترا خرید ليے ہيں مومنوں سے ان کے مال و جان عوض میں ان کو جنت دی ہے تو بہر وہاں لیکن یعنی الفاظ میں تھوڑا سا بدلاؤ تو ہے ان دونوں آیات کے ان وہاں کہہ رہے ہیں کہ ان اللہ اشتراؤ اللہ تعالیٰ نے خرید لی ہے یہاں اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ میں تمہیں ایک ایسی تجارت بتاتا ہوں جو تمہیں عذاب علیم سے نجات دے دے گی اور دیکھیں ایک بات میں آپ سے عرض کرتا ہوں اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم نے یہ تجارت نہ کی جو کہ بتائی جا رہی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پھر یعنی خریدار بن جائیں گے دوزخ کے یہ تجارت جو ہے آپ کو جنت میں داخل کر دے گی اللہ تعالیٰ کی بخشش بھی ہو جائے گی اور جنت میں آپ کا مکان کھڑا ہے لیکن اگر آپ یہ تجارت نہیں کرتے اور مجھے معلوم ہے میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ جنت میں مکان کا کوئی طلبگار اکثریت نہیں ہے ہم دنیا میں مکان کے امیدوار ہیں دنیا میں ایک اچھا خاصا مکان ہو باغیچہ ہو فوارے لگے ہوں جھولے ہوں بچوں کی کھیلنے کی جگہ ہو اور بس ہم آرام کرسی ہو اور اس پر ہم بیٹھ کے دھوپ تابتے رہیں یا جو ہے شام کے سائے میں ہم جو چائے ہے وہ ہم اس پہ بیٹھ کے یعنی پئیں اور یہ بات میں دوبارہ کر رہا ہوں یہ بہت بات بہت ضروری ہے یہ تجارت جو اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے اگر یہ تجارت ہم نے نہ کی اللہ سے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم مسلمان اور مومن نہیں ہوں گے یہ تو ایک تجارت ہے نا دیکھیں یہاں ایک جملہ جو ہے وہ اس پر آپ سوچیں ان آیات نمبر دس کو اور گیارہ کو مخاطب کون ہیں اس آیت کے آیت نمبر دس کے یا ایوہ الجینہ آمن وہ مومن جنہوں نے زبانی کلمہ پڑھا ہوا ہے وہ مخاطب ہیں وہ مومن مخاطب ہیں جنہوں نے حقیقی طور پہ اللہ تعالیٰ سے یہ تجارت نہیں کی ہے اب دیکھیں مدینہ کے میں ویسی منافقین کی مثال دیتا ہوں وہاں تو تین سو تیرہ تھے اور یہاں جو ہیں آج اس وقت اکثریت ہے امت مسلمہ کی جن کے دل دلوں میں ایمان سے خالی ہیں ہاں ظاہری اعمال کچھ کرتے ہوں گے لیکن اصل بات تو دل ہوتی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جن کے دل میں ایمان نہیں ہے تو دا ایمان دل میں داخل نہیں ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو مسلمان تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے وَقَالَتِ الْاَعْرَابُ عَامَنَّا قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا وَلَمَّا يَدْخُلِ الْایمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ عراب دہاتی کہتے ہیں ہم ایمان لیا ہے قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا آپ کہہ دیں کہ تم ہرگز مومن نہیں ہو ولما کیوں؟ کہ ایمان تمہارے دل میں نہیں ہے غلماء تھلل ایمان فِي قُلُوبِكُمْ ایمان تمہارے دل میں داخل نہیں ہوا ہے تو جو ہے اس لیے تم مومن نہیں ہو تو بہرحال یہ ان آیات پہ دیکھیں سوچنا بنتا ہے ایک تو یہ اس بات پہ آپ سوچیں کہ ایمان کی دعوت صاحب ایمان لوگوں کو دی جا رہی ہے دیکھیں الفاظ پہ غور کریں نا یا ایزین آمن العدم اعلی تجارتن تن جی کمن عزابن علیم اے ایمان والو کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ایسی تجارت جو تمہیں عذاب علیم سے نجات دے دے اور کیا تجارت ہے تو منو نب اب یہ تو پھر اس کی شرائط ہے نا لیکن اس پہ آپ غور کریں کہ وہ لوگ جن کے دل میں ایمان نہیں ہیں ان سے کہا جا رہا ہے تم مجھ سے ایک ڈیلنگ کر لو مجھ سے ایک تجارت کر لو جنت کو خرید لو مجھ سے میری مغفرت کو تم اس کے مستحق اپنے آپ کو بنا لو اور ایک مکان جو ہے عالی شان مکان جنت میں میں تمہارے لیے تمہارے نام پہ لکھ دوں گا. جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے اور جنت میں حضرت عمر کا مکان دیکھ کے رک گئے ان کا جی چاہا کہ میں ذرا اندر جا کے دیکھوں ہوں عمر کے مکان کو میں راج کی رات نا تو عمر کو عمر موجود تھے جب وہ حضور واقعہ سنا رہے تھے تو حضور نے فرمایا کہ میں اس خیال سے یعنی عمر کے خیال سے رک گیا کہ کبھی وہ مجھے یہ نہ کہے کہ آپ کیوں میرے گھر میں گئے تو حضرت عمر موجود تھے اس محفل میں جب حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ بیان کر رہے تھے تو عمر عمر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھیں اے حضور میرے ماں باپ آپ کو قربان آپ چلے جاتے میرا یعنی وہ میرا گھر ہی تو تھا اور تو اس قسم کے کچھ الفاظ انہوں نے کہیں بہرن تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جنت میں ایک مکان ہمارے لیے ضروری ہے یہ وہ چیز ہے جو میں نے آپ کو درس کے شروع میں بھی بتائی تھی کہ ہمارا تو نہ جنت پر یقین ہے نہ دوزخ پر یقین ہے نہ اسلام پر یقین ہے نہ قرآن پر یقین ہے نہ اپنے رسول پر یقین ایسا نہیں ہے کہ ہم ان کی بات مان لیں ہاں بازار کے چوک میں ٹائر جلا لیں گے اور بینکوں کو کھیل لیں گے اور زخمیوں کو جو ایمبولنسیں ہیں سڑک بند کر کے ان کو زخمیوں کو بھی جانے نہیں دیں گے آپ نے دیکھا نا جب دھرنا ہوتا ہے اللہ اور رسول کے نام پہ تو سڑکیں بند کر دی جاتی ہیں کوئی چیز ان سے آگے اس دھرنے سے آگے نہیں جا سکتی چاہے وہ شدید ضرورت مند ہی کیوں نہ ہو چاہے وہ ایک مرتبہ مریض ہی کیوں نہ ہو لیکن اس ایمبولینس کو آپ لوگ راستہ نہیں دیں گے کیوں کہ آپ میں بڑی غیرت ہے اللہ اور رسول کے لیے آپ نے تو دھرنا دے دیا ہے تو بہرحال یہ ساری باتیں سوچنے کی ہیں اور یہ جو آیات ہم پڑھ رہے ہیں یہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک ڈیلنگ کا تذکرہ کیا ہے تم مجھ سے ڈیل کر لو یا یو حلزین آمن حلعد القم علا تجارت تنجیکم من عذاب علی تنجیکم من عذاب علی کہ میں تمہیں کیا ایسی تجارت نہ بتاؤں کہ جو تمہیں عذاب علیم سے نجات دے دے تو وہ تجارت جو ہے اللہ تعالیٰ اس میں فرما رہے ہیں کہ وہ تجارت یہ ہے کہ تم ایمان لے آؤ اے مومنو تم ایمان لے آؤ او اور یہ صرف یہاں پہ یہ الفاظ نہیں ہے سامنے کا اگر سوچیں آپ کہ بھئی یہ یہیں الفاظ ہیں تو ایسی بات تو نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے یعنی ان الفاظ یہ الفاظ دوسری جگہ بھی قرآن مجید میں موجود ہیں کہ وہ ہے نا یا ایوہ آمن و آمن باللہ بر رسولی اے ایمان والو صحیح ایمان لے آؤ اللہ تعالیٰ پہ اور اس کے رسول پہ تو یہ یعنی میں اس پہ ذرا زور دے رہا ہوں نا کہ مخاطب مومن ہے اور ان سے ایمان کا تقاضہ کیا جا رہا ہے اس پہ تو آپ ذرا سوچیں نا اکثر یہ ہوتا ہے کہ قرآن کے مضامین کو ہم تقسیم کر دیتے ہیں کہ یہ تو دور نبی کا واقعہ ہے یہ چیز جو ہے یہ تو یہ آیت جو ہے یہ صدیق اکبر کے لیے تھی یہ چیز جو تھی مشرقوں کے لیے ہے یہ منافقوں کے لیے ہے بھائی تم کیا چیز ہو تم بھی تو اس بات پہ سوچو کہ تم کیا چیز ہو تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں اور اس پر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہوگی تو بہرحال آج کی جو آیت ہم پڑھنے یا یوہ الزین آمن ادلکم اللہ تجارت تنجیکم من عذاب علی کہ کیا میں تمہیں ایسی تجارت بتا دوں ادلکم کیا ایسی تجارت بتا دوں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے چلیں تو منو نب اللہ جو تجارت کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول پر یقین کر لو ایمان باللہ اور ایمان بالرسول کا مطلب کیا ہے یہ ذرا سن لیں ساویہ کرام ایمان بالرسول یا ایمان باللہ کے یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ کہہ دیں کہ میں اللہ کو مانتا ہوں اور اللہ ایک ہے یا یہ ایسا ایمان تو یا اللہ خالق سماوات والرد ہے ایسا ایمان تو جو مشرقین تھے ان کا بھی تھا قرآن میں ان کا تذکرہ ہے ولا انسال تمن خلق سماوات ولرد للہ ولا انسال تمئین یرز و کم پس سمائے ولرد للّہ ایسی آیت موجود ہے ان مشرقوں سے اگر پوچھو کہ زمین اور آسمان کس نے پیدا کیے ہیں وہ کہیں اللہ تعالیٰ وہ کہیں گے اللہ تعالیٰ نے رزق کون دیتا ہے آسمان اور زمین سے وہ کہیں گے کہ اللہ نے یہ عقیدت ہو مشرقوں والا ہمارا بھی ہے دیکھیں ایمان باللہ ایک چیز جو ہے نوٹ کر لیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے اپنے لیے اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ انسان کو یعنی ہمیں اپنی ملاقات کا ایک موقع یا تیاری کے لیے یہ دنیا اسی لیے بنائی گئی ہے کہ اللہ سے ملاقات کی تیاری ہم کریں اور یہ میں اپنے الفاظ نہیں ہے قرآن کے الفاظ ہیں اِنَّ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا وَرَدُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا بالحیات بِهَا وطم ان نُ بحاب الل جہنم جو لوگ میری ملاقات کی امید نہیں رکھتے اور اس دنیا پر راضی ہیں اور اس پر مطمئن ہیں اور میرے احکامات جو زندگی گزارنے کے ہیں اس سے وہ غافل ہیں ان کا ٹھکانہ جہنم ہے آج قرآن کو ہم کتاب ہدایت نہیں سمجھتے میں بہرحال یہ تؤمنون باللہ پہ بات کر رہا ہوں ایمان باللہ یہ ہے کہ آپ یہ مان لیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا آپ یہ مان لیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آخرت کی کامیابی کے لیے پیدا کیا ہے اور آپ کا یہ یقین ہو کہ آخرت میں تو ملاقات الہی کا وعدہ ہے من کان یرجو لقا عربی بھی فإن لقا اللہ ف اجل اللہ لآت سورہ انکبوت کا ہے کہ جو اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہو تو بے شک اللہ تعالیٰ کا وہ وعدہ جو ہے وہ آنے والا ہے تو ایمان باللہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا یقین ہو کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے پیدا کیا ہے آپ کا یہ یقین بھی ہو کہ اللہ یہ قرآن جو ہے یہ مجھے اللہ تعالیٰ کا راستہ بتاتی ہے اور آپ کا یہ مکمل ارادہ ہو کہ میں نے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنی ہے پھر ایمان بالرسول کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا یہ یقین ہو کہ جو ہدایت خداوندی ہیں جو اللہ کی مرضی ہے اس پر میں نے رسول کے طریقے کے مطابق عمل کرنا ہے ایمان باللہ اور ایمان بالرسول کا یہ مطلب ہے اب اللہ آپ کی منزل ہو گئی رسول آپ کے یعنی وہ اسوہ حسنہ جو ہے آپ نے اب لینا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اب عملی طور پہ آپ زندگی کا آغاز کرنا ہے اللہ کے لیے باقی ماندہ زندگی آپ نے جو ارادہ کرنا ہے تو وہ یہ ہے کہ ان صلاتی و نسو کی و ماہیا و مماتی لاہ رب العالمین کہ میری نماز میری زندگی میری موت میری قربانیاں تمام اللہ کے لیے ہیں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے اس میں یعنی میں نے کسی کے لیے اب زندگی نہیں گزارنی صرف اللہ, اللہ کے لیے گزارنی ہے تو اگر کوئی ایسا ارادہ کر لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے یہ سوداگری کر لیتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے آپ اے اللہ آپ میری منزل ہیں اور آپ کے لیے میں نے زندگی گزارنی ہے وَتُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ سبیل اللہ بہرحال یہ یہاں جو ہے میں رک کے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ میرے ساتھ تلاوت کو دہرائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الذین آمنو اے ایمان بالو اچھا چلیں پہلے تلاوت سنا دیں ترجمہ بعد یا ایوہ الذین آمنو هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العزيم وأخرى تحبونها نسر من الله فتح قريب وبشر المؤمنين ابنايت کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں يَا ايها الذين امنوا هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم او you who believe shall i inform you of a trade that will save you from a painful torment تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله باموالكم وانفسكم ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون

ذلک الفوز he will forgive you your sins and will admit you into gardens beneath which rivers flow and into beautiful mansions in the gardens of eden that is the supreme success iske sath hi aaj ke dars <laughs> ka waqt ikhtitam inshallah agle dars mein mulaqat hogi wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alameen. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته